أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم. سب سے پہلے میں شکریہ ادا کرتا ہوں سعید بٹی صاحب کا, رانا عثمان صاحب کا, رانا محمد عزیز صاحب اور دیگر جتنے بھی آج کا جنہوں نے خوبصورت پروگرام کا اہتمام کیا, اور ان کا شکریہ کہ انہوں نے ہمیں بھی انوائٹ کیا. بڑا خوبصورت پروین شاکر صاحب کا ایک شعر ہے, وہ تو خوشبو ہے ہواؤں میں بکھر جائے گا, مسئلہ خوشبو کا ہے پھول کدھر جائے گا, پھول کدھر جائے گا. ہم تو سمجھے تھے کہ ایک زخم ہے بھر جائے گا, کیا خبر تھی کہ رگے جا میں اتر جائے گا. ماشاءاللہ پروین شاکر صاحبہ ایک ایسی شاعر تھی کہ جنہوں نے خواتین کے حقوق کے لیے بڑا کام کیا.